المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وبارك وسلم أبدا أبدا. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم الأمين مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وآله وإكرته بعدد كل معذوب لك. خدايا بحق کے بنی فاطمہ، خدايا بحق کے بنی فاطمہ کہ بر قول ایما کنی خاتمہ، اگر دعوتم رد کنی ور قبول منو دست و دام. امان آل رسول اللہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ تمام احباب کو آج کا عظیم جشن مولود کعبہ بہت بہت مبارک ہو. خیر مبارک. میں تو بحیثیت ایک طالب علم حاضر ہوا ہوں. آغا سجاد صاحب اور آغا صاحب آپ احباب کی محبتیں ہیں. تعالی جل شانہ اما نوالہ ہمیں ہماری نسلوں کو اہل بیت اطہار کے عشق میں وارفتہ فرمائے. اللہ آمین. وہی لوگ کامیاب ہیں اور وہی مائیں خوبصورت اور بہترین مائیں ہیں جنہوں نے اپنے بچوں کی گھٹی میں اہل بیت کی محبت اور ادب دے دیا. اول بھی یہی، آخر بھی یہی، اور انتہا بھی یہی. خطیب صاحب خطاب فرما چکے، نعت خواں منقبت حضرات ہاں منقبت پیش کر چکے. میں صرف چند احادیث مبارکہ جو صحیح احادیث میں موجود ہیں وہ پیش کر کے اپنی جگہ لوں گا. ایک بار پھر میں گزارش کرتا چلوں کہ آپ اور ہم بے حد خوش نصیب ہیں اور بے حد نصیبوں والے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو حیدر کرار، فاتح خیبر، شیر خدا حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی آمد کا جشن منانے کے لیے محمد مختص فرما دیا. علماء موجود ہیں، میں تو آپ کا ذوق اور شوق دیکھنے کے لیے آ رہا ہوں. وہ ایک حدیث مبارکہ ہے بڑی مشہور، من یرید اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین، اللہ جس پر انعام فرماتا ہے اسے سیدھے راستے کی، بھلائی کے راستے کی، دین کے راستے کی سمجھ عطا فرما دیتا ہے. اللہ نے ہمارے اوپر، آپ پر، ہم سب پر مہربانی فرمائی اور ہمیں مولا مشکل کشا کی جشن منانے والوں میں شامل فرمائی. میں تو سمجھ کے آیا تھا، پہلے میں حاضر ہوا تھا، جائز تھی تو میں نے کہا جائز ہوگی تو میں حدیث سے بات لکھ کر، لیکن مجھے بٹھا دیا تو اب انشاءاللہ بیٹھ کر کچھ چیزیں دو شعر آپ میرے ساتھ مل کر پڑھیں گے، اس کے بعد میں حدیث مبارکہ پیش کروں گا. میرے پیر بھائی ہیں، انہوں نے یہ لکھا اور ٹی وی پر بھی انہوں نے یہ پڑھ کر سنایا، مجھے بھی اچھا لگا اور ہر اس شخص کو اچھا لگے گا جس کے دل میں ایمان کی شمع روشن ہوگی. ٹھیک ہے نا. میری والدہ فرمایا کرتی تھی کہ اگر کسی کو دیکھنا ہونا کہ یہ صاحب ایمان ہے، صاحب عشق ہے، تو اس کے سامنے حضرت علی المرتضیٰ کا ذکر کرو، چہرہ علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا. کہتی تھی کہ پھر یاد رکھنا کہ یہ صاحب ایمان ہے.
ٹھیک ہے نا. حب علی جس کے سینے میں وہ صاحب ایمان ہے, اور جس کا چہرہ جو ہے وہ بگڑ جائے اس کو ہم دوسرے لفظوں میں کچھ کہتے ہیں, آپ خود سمجھ جاتے ہیں. سبحان اللہ, کہتے ہیں غم مٹیں گے علی علی کر کے, غم مٹیں گے علی علی کر کے, دل کھلیں گے علی علی کر کے, خوشی کا موقع ہے. بسم اللہ. اور پھر کہتے ہیں ذکر حیدر تو ایک عبادت ہے, وہ لکھتے ہیں ذکر حیدر تو ایک عبادت ہے, گھر سجیں گے علی علی ہر بندہ اپنے اپنی خوشی کا اور عشق کا مظاہرہ کر رہا ہے. اور آغا صاحب موجود ہے, میں تو صرف چند منٹ کے لیے حاضری کے لیے حاضر ہوتا ہوں. سردی بھی آپ کی ہمت ہے, میں آغا صاحب کو کہہ رہا ہوں یہ عشق کی گرمی ہے جنہوں نے اس سردی میں ان کو بٹھایا ہوا. اور پھر جب جشن مولود کعبہ ہم کہہ دیں نا تو پھر سمجھو کہ ساری بات سمجھ میں آ. حدیث مبارکہ ہے, اسے صحیح ہے, میں موجود ہے, حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنایت کرتے ہیں. میں تو سبق سنا کے چلا جاؤں گا اور آپ بھی اسے یاد رکھیں گے تو انشاءاللہ فائدہ ہوگا. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ وہ ہے کہ جب غزوہ خندق کے موقع پر انصار اور مہاجرین کے درمیان ایک بحث چھڑ گئی. مہاجرین نے کہا کہ سلمان ہمارے ہیں, انصار نے کہا کہ نہیں یہ سلمان ہمارے ہیں. اتنے میں احمد مجتبی وجہ تخلیق کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف